आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वंदे मातरम के 150 साल मुकम्मल होने के सिलसिले में लोकसभा में खुसूसी बहस शुरू हो गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि कौमी गीत से मुल्क की तहरीक आज़ादी में जोश व वलवला पैदा हुआ और इससे मुजाहिदीन आज़ादी के ख्वाबों को पूरा करने की तरगीब मिलती रहेगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमी गीत के मामले पर नेहरू दबाव के आगे झुक गए थे। सरकार ने कहा है कि गुज़िश्ता दहाई के दौरान मुल्क में कसीर रुखी गुर्बत 29.17% से कम होकर 11.28% रह गई है। दिल्ली हवाई अड्डे के हुक्काम ने कहा है कि उसकी टीमें हवाई जहाज़ों की परवाज़ों में खलल को कम से कम करने और मुसाफिरों के लिए बिला रुकावट सफ़र को यकीनी बनाने की खातिर सभी मुतल्लिक़ा फ़रीक़ों के साथ सरगर्म तालमेल कायम किए हुए हैं। थाईलैंड ने कंबोडिया से मुत्तसिल मुतनाज़ा सरहदी इलाके पर हमले किए हैं। दोनों मुल्कों ने एक दूसरे पर फिर से जारहियत का इल्ज़ाम लगाया है। और मर्दों की हॉकी में भारत और मेज़बान जनूबी अफ्रीका के दरमियान 3 मैचों की सीरीज़ का दूसरा मैच आज रात केप टाउन में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। कौमी गीत वंदे मातरम को 150 साल मुकम्मल होने के सिलसिले में लोकसभा में बहस शुरू हो गई है। 1875 में बंकिम चंद्र चटर्जी ने यह कौमी गीत तहरीर किया था। बहस का आगाज़ करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि वंदे मातरम के मंत्र ने पूरे मुल्क को क़ुव्वत और तहरीक बख्शी और तहरीक आज़ादी में जोश पैदा कर दिया। जनाब मोदी ने कहा कि आज पवित्र वंदे मातरम को याद करना ऐवान के सभी अरकान और हमवतनों के लिए बहुत फ़ख्र और शान की बात है। वज़ीर आज़म ने कहा कि वंदे मातरम के 150 साल अजीम बाब और शान को फिर से कायम करने का एक मौका है। जनाब मोदी ने कहा कि कौमी गीत वंदे मातरम की बदौलत 1947 में मुल्क को आज़ादी हासिल हुई। यही वंदे मातरम है जिसने 1947 में देश को आज़ादी दिलाई। स्वतंत्रता संग्राम का भावात्मक नेतृत्व इस वंदे मातरम के जयघोष में था। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि वंदे मातरम एक ऐसी क़ुव्वत है जो लोगों को मुजाहिदीन आज़ादी के ख्वाबों की तकमील के लिए काम करने की तरगीब देती है। हमारे जांबाज सपूत बिना किसी डर के फांसी के तख्त पर चढ़ते थे और आखिरी सांस तक वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम यही उनका भाव घोष रहता था। खुदीराम बोस, मदनलाल ढींगरा, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, रोशन सिंह, राजेंद्र नाथ लाहिड़ी, रामकृष्ण बिस्वास, अनगिनत जिन्होंने वंदे मातरम कहते कहते फांसी के फंदे को अपने गले पर लगाया था। वज़ीर आज़म ने कहा कि जब वंदे मातरम के 100 साल मुकम्मल हुए तो उस वक्त इमरजेंसी ने मुल्क को हिलाकर रख दिया। जनाब मोदी ने कहा कि एक ऐसे वक्त के जब बड़े जोश व खरोश के साथ कौमी गीत का जश्न मनाया जाना चाहिए था, भारतीय आइन का गला घोंट दिया गया और जो लोग हुब्बुल वतनी की खातिर जीने मरने के लिए तैयार थे उन्हें सलाखों के पीछे कैद कर दिया गया। सरकार ने कहा है कि गुज़िश्ता दहाई के दौरान मुल्क में कसीर रुखी गुर्बत 29.17% से कम होकर 11.28% रह गई है। आज लोकसभा में सवालों के वक्फे के दौरान जवाब देते हुए महकमे ख़ज़ाना के वज़ीर ममलिकत पंकज चौधरी ने कहा कि इस अरसे के दौरान तकरीबन 24 करोड़ 80 लाख अफराद गुर्बत से बाहर आए हैं। बैनुल-अक़वामी गुर्बत के बारे में आलमी बैंक की रिपोर्ट का हवाला देते हुए वज़ीर मौसूफ ने कहा कि साल 2022-23 में भारत की इंतहाई गुर्बत की शरह कम होकर 5.25% हो गई, जबकि साल 2011-12 में ये 27.12% थी। जनाब चौधरी ने बताया कि इस अरसे के दौरान इंतहाई गुर्बत में रहने वाले लोगों की तादाद 34 करोड़ 40 लाख से कम होकर सिर्फ 7.5 करोड़ रह गई। सकाफत और सयाहत के मरकज़ी वज़ीर गजेंद्र सिंह शेखावत ने इल्ज़ाम लगाया है कि मगरबी बंगाल सरकार ने रियासत में मजहबी सयाहत के फ़रोग़ के लिए कोई तजवीज़ पेश नहीं की है। वज़ीर मौसूफ ने कहा कि मरकज़ी सरकार ने साहिली सर्किट पहल के तहत 68 करोड़ रुपए दिए थे, जबकि प्रसाद स्कीम के तहत बेलूर मठ के फ़रोग़ के लिए 31 करोड़ रुपए मुहैया कराए गए। जनाब शेखावत ने इल्ज़ाम लगाया कि रियासती सरकार रियासत में मजहबी सयाहत के फ़रोग़ के लिए स्वदेश दर्शन और प्रसाद जैसी मुख्तलिफ मरकज़ी स्कीमों में शामिल नहीं हो रही है।
لوک سبھا میں ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ چونکہ یہ معاملہ ریاست کے دائرے اختیار میں آتا ہے، اس لیے ریاستی سرکار پر اس کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ قومی تیرتھ اسکیم میں گنگا ساگر کو شامل کیے جانے کے معاملے پر جواب دیتے ہوئے جناب شیخاوت نے کہا کہ بھارتی دیو مالائی داستانوں اور ثقافت میں گنگا ساگر کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ پورے وشال دیش میں الگ الگ جگہوں پر الگ الگ طرح سے ہو رہے سوتنترتا کے سنگھرش کو ایکتا کے سوتر میں باندھنے میں وندے ماترم کی بہت بڑی بھومکا تھی، اور دھیرے دھیرے وندے ماترم دیش کے سوتنترتا سینانیوں کے ابھیوادن سے لے کر کے انتم شبد تک کے روپ میں بن کر ابھرا۔ قانون اور انصاف محکمے کے وزیر ارجن رام میگھوال نے کہا ہے کہ گزشتہ 11 برسوں میں نریندر مودی سرکار کی پالیسیوں کی بدولت سماجی انصاف کا بنیادی جذبہ حقیقت کی شکل اختیار کرتا ہوا نظر آنے لگا ہے۔ آج نئی دلی میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے زور دے کر کہا کہ مجرا یوجنا سے شہریوں کی اقتصادی صلاحیت کو مستحکم بنایا گیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کے نتیجے میں ملک میں 25 کروڑ لوگ غربت کی سطح سے باہر آ گئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دلی ہوائی اڈے کے حکام نے کہا ہے کہ ہوائی اڈے پر پروازوں کی آمد و رفت بلا رکاوٹ جاری ہے، اگرچہ کہ کام کاج سے متعلق وجوہات کی بنا پر کچھ پروازوں کے اوقات میں تبدیلی کی جا سکتی ہے یا منسوخ کی جا سکتی ہیں۔ مسافروں کے لیے جاری کی گئی ایک ایڈوائزری میں دلی ہوائی اڈے نے کہا ہے کہ اس کی ٹیمیں کام کاج میں خلل کو کم سے کم کرنے اور مسافروں کے لیے بلا رکاوٹ سفر کو یقینی بنانے کی خاطر سبھی متعلقہ فریقوں کے ساتھ سرگرم تال میل قائم کیے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دوردرشن پر نشر ہونے والے پروگرام سپربھاتم پروگرام کی ستائش کی ہے۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ پر جناب مودی نے کہا کہ یہ پروگرام صبح کے وقت تازگی کا احساس دلاتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس پروگرام میں یوگا سے لے کر بھارتی طرز زندگی پر مبنی مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا جاتا ہے۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا سرحد پر کشیدگی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ رائل تھائی آرمی نے کمبوڈیا کے ساتھ متنازعہ سرحد پر فضائی حملے کیے ہیں۔ دونوں ملک ان حملوں کے لیے ایک دوسرے کو الزام دے رہے ہیں۔ تھائی لینڈ کے شمال مشرقی سی ساکیٹ اور اوبن راچاتھانی صوبوں اور کمبوڈیا کے شمالی سرحدی صوبوں پریا وہیار اور اوڈار میانچی سے تصادم کی اطلاعات ملی ہیں۔ رائل تھائی آرمی نے کمبوڈیا کی فورسز پر اوبن راچاتھانی صوبے میں آج صبح فائرنگ شروع کرنے کا الزام لگایا ہے، جس کی وجہ سے ایک فوجی ہلاک اور 8 دیگر زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد یہ فضائی حملے کیے گئے ہیں۔ تاہم کمبوڈیا کی وزارت دفاع نے ایک بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ تھائی لینڈ نے حملہ شروع کیا تھا اور کمبوڈیا نے کوئی جوابی کارروائی نہیں کی، جس کی وجہ سے کشیدگی کو روکا جا سکا۔ مردوں کی ہاکی میں آج کیپ ٹاؤن میں بھارت اور میزبان جنوبی افریقہ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ کھیلا جائے گا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق رات 10:30 بجے شروع ہوگا۔ کل کھیلے گئے پہلے میچ میں بھارت نے جنوبی افریقہ کو 2 کے مقابلے 5 گول سے ہرا دیا تھا۔ بھارت کی طرف سے شیل آنند لاکڑا، آدتیہ لالاگے، امت روہداس، ہرمت پریت سنگھ اور دل پریت سنگھ نے یہ گول کیے۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وندے ماترم کے 150 سال مکمل ہونے کے سلسلے میں لوک سبھا میں خصوصی بحث شروع ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زور دے کر کہا ہے کہ قومی گیت سے ملک کی تحریک آزادی میں جوش و ولولہ پیدا ہوا اور اس سے مجاہدین آزادی کے خوابوں کو پورا کرنے کی ترغیب ملتی رہے گی۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ قومی گیت کے معاملے پر نہرو دباؤ کے آگے جھک گئے تھے۔ سرکار نے کہا ہے کہ گزشتہ دہائی کے دوران ملک میں کثیر رخی غربت 29.17% سے کم ہو کر 11.28% رہ گئی ہے۔ دلی ہوائی اڈے کے حکام نے کہا ہے کہ اس کی ٹیمیں ہوائی جہازوں کی پروازوں میں خلل کو کم سے کم کرنے اور مسافروں کے لیے بلا رکاوٹ سفر کو یقینی بنانے کی خاطر سبھی متعلقہ فریقوں کے ساتھ سرگرم تال میل قائم کیے ہوئے ہیں۔ اور مردوں کی ہاکی میں بھارت اور میزبان جنوبی افریقہ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج رات کیپ ٹاؤن میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔